بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کا ہوسٹ عتیق اور آپ کے لیے لایا ہوں نوکری الرٹس میں ایک نئی اپ ڈیٹ اور ایک اچھی جاب کی انفارمیشن آپ کے ساتھ شیئر کرنے کے لیے۔ آج کی پوسٹ کو اینڈ تک دیکھیے گا تاکہ آپ کو جو ہے وہ پوری معلومات ملے۔ آج کی نئی جاب کی انفارمیشن آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں اور آج کی جاب جو ہے یہ انجینئرنگ کونسل کے انڈر ہے، اور اگر آپ جو ہے وہ انجینئرنگ کونسل میں جاب کرنے کے خواہشمند ہیں تو آپ کے لیے گڈ نیوز ہے، جابز آ چکی ہیں اور آپ ان جابز کو اپلائی کریں۔ اس پوسٹ کو اینڈ تک دیکھے گا تاکہ آپ کو پوری معلومات ملے۔ گوگل میں لکھ کر سرچ کیجئے nukriallert.pk nukriallert.pk، تو یہاں پہ آپ اس سائٹ کو رائٹ کلک کر کے اوپن کریں۔ جیسے ہی آپ اس سائٹ کو اوپن کریں گے تو یہاں پہ آپ کے پاس یہ سائٹ یوں آ جائے گی، اور اس سائٹ میں آپ کو پاکستان انجینئرنگ کونسل کی جاب ہے۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں، بیل کے بٹن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ملتی رہے معلومات سب سے پہلے۔ تو ہم اس جاب کو اوپن کر لیتے ہیں۔ جیسے ہی ہم نے اس پوسٹ کو اوپن کیا تو یہاں پہ جو ہے کہ اس پوسٹ میں آپ کے ساتھ ڈسکس کر لیتے ہیں کہ اس کی لاسٹ ڈیٹ جو ہے وہ 28 جنوری 2019 ہے۔ میل فیمیل اپلائی کر سکتے ہیں، پرائمری مڈل میٹرک اور ایف اے ایم اے بی اے والے اپلائی کریں، اور اس میں جو ہے کہ آپ کو ایڈورٹائزمنٹ یہاں پہ ملے گی اور اپلیکیشن فارم آپ کو یہاں پہ ملے گا۔ کا ایڈریس جہاں پہ آپ کو فراہم کر دیا گیا ہے، اور جابز آپ کے ساتھ ڈسکس کر لیتے ہیں کہ آج کی جاب جو ہے یہ اکاؤنٹ ایسوسیٹ کی جاب ہے، اور یہ سولوینٹ اسکل کی جاب ہے، اور اس میں ایج لمٹ جو ہے وہ 35 ہے، اور ایم اے ایجوکیشن ایم اے فنانس ریکوائرڈ ہے۔ دوسری جاب جو ہے یہ ایچ آر ایسوسیٹ کی جاب ہے، اور اس کا بھی سولوینٹ اسکل ہے، اور اس کی ایج لمٹ جو ہے وہ 35 ہے، اور ایجوکیشن ایم بی اے ایچ آر چاہیے۔ اور ایچ آر اسسٹنٹ کی جاب ہے، یہ جو ہے وہ 14 اسکل کی جاب ہے، ایج لمٹ 35 ہے، اور ایجوکیشن جو ہے بی بی اے ایچ آر۔ جونیئر ایگزیکٹو کی جاب ہے، بی ایس 14 کی جاب ہے، اور 35 ایئر ایج ریکوائرڈ ہے، اور بی اے آپ کی ایجوکیشن ہونی چاہیے۔ اکاؤنٹ اسسٹنٹ کی جاب ہے، اور 14 اسکل کی جاب ہے، 35 سال ایج ہے، اور آپ کی بی اے ایجوکیشن ہونی چاہیے۔ اسسٹنٹ جونیئر ایگزیکٹو کی جاب ہے، یہ 12 اسکل کی جاب ہے، 30 سال ایج ہونی چاہیے، اور ایجوکیشن بی اے ہونی چاہیے۔ الیکٹریشین کی جاب ہے، یہ 7 اسکل کی جاب ہے، ایج لمٹ جو ہے وہ میکسیمم 55 سال ہے، اور جو ہے میٹرک ٹریڈ سرٹیفکیٹ کے ساتھ ہونی چاہیے۔ پلمبر کی جاب ہے، 7 اسکل کی جاب ہے، 55 سال ایج، میٹرک اور ٹریڈ سرٹیفکیٹ۔ کارپینٹر کی جاب ہے، 7 اسکل، ایج 55 سال، اور جو ایجوکیشن ہے میٹرک ٹریڈ سرٹیفکیٹ۔ ڈرائیونگ کی جاب ہے، ڈرائیور کی جاب ہے، 6 اسکیل کی جاب ہے، 35 سال ایج ہے، میکسیمم میٹرک اور ڈرائیونگ لائسنس آپ کے پاس ہونا چاہیے۔ نیب قاصد کی جاب ہے، یہ 3 اسکیل کی جاب ہے، ایج لمٹ آپ کی 35، اور ایجوکیشن جو ہے پرائمری ہونی چاہیے۔ لفٹ آپریٹر کی جاب ہے، اسکیل آپ کا 3 ہونا چاہیے، ایج لمٹ 55 ہونی چاہیے، ایجوکیشن پرائمری ہونی چاہیے۔ اور میس ویٹر کی جاب ہے، آپ کا جو ہے وہ اسکیل 3 ہے، اور ایج لمٹ جو ہے 55 ہے، اور آپ کی ایجوکیشن پرائمری ہونی چاہیے۔ اس جاب کو اپلائی کرنے کے لیے جو ہے آپ کو بتا دیا گیا 28/1/2019 اس کی لاسٹ ڈیٹ ہے، اور یہاں پہ یہ میں آپ کو مینشن کر دوں کہ یہاں پہ واضح کیا گیا ہے تھرڈ ڈویژن اپلیکیشن ہولڈر جو ہیں وہ 1 سے 6 تک کی جو جاب کے پوسٹ ہیں وہ ان کے لیے جو ہے وہ ناٹ اپلیکیبل ہوں گے تھرڈ ڈویژن والے، تو یہ بات ذہن میں رکھیں۔ اور اس میں جو ہے کہ آپ کو مکمل فارم معلومات کر دی گئی ہے کہ 28 جنوری 2019 سے پہلے پہلے آپ نے اس جاب کو اپلائی کرنا ہے، اور اس جاب کو ڈیٹیل سے اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو یہاں پہ آ کر آپ اس کو اوپن کر سکتے ہیں، اور اس میں مزید جو ہے کہ آپ ساری انفارمیشن ڈیٹیل سے لے سکتے ہیں۔ تو اس طرح کی بہت ساری جابز کی انفارمیشن کے لیے ہمارے جو ہے وہ چینل کو سبسکرائب کریں، بیل کے بٹن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ملتی رہے معلومات سب سے پہلے۔